अस्सलाम वालेकुम मदनीस, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मे बिलाल और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल नूर टीवी अटक। आज बुध था और आज मेरी तफसीर की क्लास का तीसरा दिन था। हमने जो दूसरा से पारा है उसको तकरीबन हमारा एंड लगा हुआ है। सूरह बकरा की 246 आयत नंबर थी जो हमारा आज की तफसीर जहाँ से स्टार्ट हुई थी। तो उसमें एक नुक्ता था, मैंने सोचा कि उसको भी आपके साथ शेयर करूं। ये इस तरह था कि मूसा अलैहिस्सलाम के बाद उनकी कौम ने उस ज़माने में जो मूसा के बाद नबी थे उनसे कहा कि हमारे लिए आप कोई सरदार मुकर्रर कर दें कि हम जिहाद करें, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह करें। तो उन्होंने कहा हल असैतुम इन कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु अल्ला तुक़ातिलू, कि उन्होंने कहा कि ऐसा तो नहीं होगा कि क्या जब तुम पर क़िताल को फ़र्ज़ कर दिया जाए, कुतिबा अलैकुम जब तुम पर फ़र्ज़ कर दिया जाएगा जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह तो अल्लाह तुक़ातिलू फिर तुम कहीं इनकार ही ना कर दो। तो उन्होंने कहा वमा लना अल्ला नुक़ातिला फ़ी सबीलिल्लाह वक़द अख़रजना मिन दियारिना व अबनाइना। उन्होंने कहा हमें भला क्या हुआ है कि हम क्यों जंग नहीं करेंगे जबकि हमें हमारे घरों से भी निकाला गया और हमारे बेटों को भी जो है वो हमसे दूर कर दिया गया। तो जिहाद उन पर जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह फ़र्ज़ नहीं था। उन्होंने अपने नबी से कह कर जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह अपने लिए फ़र्ज़ करवाया। और जब जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह फ़र्ज़ हो गया तो फिर क्या हुआ, उन्होंने अल-क़िताल तवल्लु फ़लम्मा कुतिबा अलैहिमुल क़िताल तवल्लौ इल्ला क़लीलन मिनहुम। क्या हुआ कि जब कुतिबा अलैहिमुल क़िताल, जब उनके ऊपर फ़र्ज़ हो गया जिहाद तो तवल्लौ इल्ला क़लीलन मिनहुम, बहुत सौ ने फिर मुँह फेर लिया और बहुत थोड़े थे जो फिर अपने नबी के साथ रह गए। ये आयत मुबारका इसकी तफसीर में एक नुक्ता ये आता है कि जो चीज़ अल्लाह ने आपके ऊपर लाजिम नहीं की हुई उसको अपने लिए लाजिम ख़ुद से ना करें। ये हमारे यहाँ ऐसे ट्रेंड है कि जैसे अब रिज़ल्ट आना होता है, फर्स्ट ईयर का आया, मैट्रिक का आया, या कोई भी बड़ा काम, नफिल मान लेते हैं 100 नफिल पढ़ूँगी जी, मैं हर जुम्मे को रोज़ा रखा करूँगी, मैं 10 रोज़े रखूँगी, मैं 50 रोज़े रखूँगी, मैं 1 करोड़ दुरूद पाक पढ़ूँगी। जब मुश्किल पड़ी होती है ना, उस वक्त तो लोग चाह रहे होते हैं किसी भी तरह बस हम इस मुश्किल से निकल जाएं। और जब मुश्किल से निकल जाते हैं तो फिर इन मन्नतों को पूरा करना लोगों को मुहाल हो जाता है। फिर वो मुफ्तियों के पास जाते हैं, अल्लामा के पास जाते हैं और पूछते हैं कि अब हम क्या करें। तो बात ये है कि जब तक अल्लाह ने कोई चीज़ लाजिम नहीं की उस वक्त तक आप गुनाहगार नहीं हैं। जब आप कोई मन्नत मान लेते हैं कि मैं 1 करोड़ दफ़ा दुरूद पाक पढ़ूँगी, या मैं 100 नफिल पढ़ूँगी, या मैं 100 रोज़े रखूँगी, या मैं इतना अल्लाह की राह में खैरात करूँगी, अब जब मन्नत पूरी हो गई आपकी और आपके पास है नहीं कुछ करने के लिए, तो ये मन्नत जो होती है शुरू होने से पहले इसका गुनाह नहीं है। जब तक आप ना करें आप आज़ाद हैं। जब आप मन्नत उठा लेते हैं तो फिर मन्नत का पूरा करना वाजिब हो जाता है। और ये देखें यहाँ ये आयत नंबर 246 का एंड होता है वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन, यानी जब उन पर जब तक नहीं था क़िताल उस वक्त तक उन्होंने शोर डाला कि हम पे फ़र्ज़ करें, हमें दें, हम करेंगे। और जब अल्लाह ताला ने जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह उन पर फ़र्ज़ कर दिया, उनको उसकी इजाज़त मिल गई, तो उन्होंने इससे रूगर्दानी की। और फिर अल्लाह कहता है वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन, अल्लाह ताला ज़ालिमों से खूब वाकिफ़ है। अब ये ज़ालिम कौन होते हैं? कोई भी ज़मीनों और आसमानों में अल्लाह पे जुल्म नहीं कर सकता। जब भी कोई जुल्म करता है वो अपनी जान पर करता है। उसको एक चीज़ की पाबंदी नहीं थी, आज़ादी नहीं थी, उसने अपने लिए ख़ुद वो पाबंदी लगाई और फिर वो उसको पूरा ना कर सका तो नतीजतन अब उसका जवाबदेह होगा और ना काम पूरा करने पर लाज़िमन इसकी सज़ा होगी। तो ये देखें कि जिस चीज़ में अल्लाह ने आसानी रखी है उसको आसान ही रहने दें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है और आप उसके लिए कोई स्पेशल इबादत करना चाहते हैं तो अपनी जान और अपनी हिम्मत के मुताबिक करें। अल्लाह को किसी हिंसे से मोहब्बत नहीं है, अल्लाह को आपके दिल की तड़फ से मोहब्बत है। अगर आप 2 ही नफलों की मन्नत मान लें और आप फिर उसको इतनी मोहब्बत और इतनी तड़फ से अदा करें कि अल्लाह आपसे खुश हो जाए, तो वो 2 आपके उस 1000 से बेहतर हैं जिन्हें आप रींग रींग के, रो रो के और
دوسروں کے سامنے بار بار کہہ کے پڑھیں کہ اوہ جی میں نے اتنے مان لیے تھے اب مشکل ہو گئی ہے، یہ ایک ڈسگریسفل بات ہے۔ تو اللہ کریم ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ ایک تو یہ نقطہ تھا، اور ایک نقطہ اور میں الحمدللہ 25 اور 28 ایئرز ہو گئے ہیں میں الحمدللہ قرآن کریم پڑھا رہی ہوں، تفسیر پڑھا رہی ہوں، اور یہ تھرڈ ٹائم یہ میں نے سٹارٹ کیا ہے اب، جہاں میرا آج درس تھا یا میرا تیسرا درس ہے، تو میں تیسری بار یہاں قرآن سٹارٹ کیا ہے۔ لیکن مدنیز ہر بار اس سمندر کی گہرائی سے کچھ ایسا نکلتا ہے کہ میں خود حیران رہ جاتی ہوں۔ اب یہ جو آج کا جو ہمارا سبق تھا، اب اس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے سردار مقرر کریں، تو اللہ تعالیٰ نے پھر ایک ان کی قوم میں ایک نوجوان تھے اور ان کا نام طالوت تھا، ان کو منتخب کیا کہ یہ قوم کے سردار ہوں۔ تو قوم نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ وَنَحْنُ أَحَقُّ بِالْمُلْكِ مِنْهُ وَلَمْ يُؤْتَ سَعَةً مِنَ الْمَالِ۔ انہوں نے کہا یہ کیوں؟ یہ تو غریب مسکین ہے، بیچارہ سا ہے، اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ نَحْنُ أَحَقُّ الْمَلَكُ، ہم اس بات کے حقدار ہیں کہ ہم سردار ہوتے۔ اور وجہ انہوں نے کیا دی؟ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس یُؤْتَ سَعَةً مِنَ الْمَالِ، ہمارے پاس تو بہت مال ہے، تو ہمیں ہونا چاہیے سردار۔ اللہ کے نزدیک کسی بھی قوم کے سردار ہونے میں کون سی 2 خوبیاں ہونی چاہیے؟ یہ بڑا ہاٹ کوسچن ہے اس وقت میں، اور ہمیں اس کی سمجھ ہونی چاہیے کہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، قرآن کے پوائنٹ آف ویو سے لیڈرز میں کیا کوالٹیز ہونی چاہیے۔ 2 کوالٹیز یہاں قرآن میں آج میں نے خود بھی اس کو چیک کیا، تو میں حیران ہوئی کہ یہ بات میں نے آج اتنی دھیان سے کی ہے، اس سے پہلے میں 2-3 دفعہ یہاں سے گزری ہوں، لیکن مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی۔ تو انہوں نے فرمایا، وہ جو نبی تھے، انہوں نے قال ان اللہ اصطفاہ علیکم وزادہ بسطۃ فی العلم والجسم، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ نے اصطفاہ علیکم، ان کو یعنی طالوت علیہ السلام کو تمہارے لیے منتخب کیا ہے، وزادت بسطتم، کیا ہے کہ اللہ نے ان کو کشادگی دی ہے، فی العلم والجسم، ٹھیک ہے کہ تمہارے پاس مال و دولت زیادہ ہے، لیکن جسے اللہ نے تمہارا سردار مقرر کیا ہے وہ علم میں اور جسم یعنی قوت میں تم سے زیادہ ہے، صحت مند ہے، تندرست ہے۔ یہ بات ہم نے قرآن سے کبھی اس طرح، میں اپنی بات کرتی ہوں کہ اس پوائنٹ آف ویو سے کبھی نہیں میں نے سوچا تھا کہ اٹس ٹرو دیٹ قرآن از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف، زندگی کا کوئی پہلو یہ چھوڑتا نہیں ہے جس میں تشنگی باقی رہے۔ لیکن ہم آج کل جن حالات سے گزر رہے ہیں، شاید مجھے اس لیے زیادہ کلک ہوئی یہ بات کہ آپ کو قرآن بتاتا ہے کہ اللہ نے جس کو قوم کی سرداری کے لیے چنا، باوجود اس کے کہ بڑے بڑے مالدار اور تجربے کار لوگ قوم میں موجود تھے، اللہ تعالیٰ نے جن کو چنا ان کے لیے کہا کہ یہ وہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے کشادگی عطا فرمائی ہے، علم میں بھی اور جسم یعنی تندرستی میں بھی۔ تو معلوم ہوا کہ لیڈر قوم کا وہ ہونا چاہیے جو صاحب علم ہو اور جو صحت مند ہو، فٹ ہو۔ دیکھیں یہ کہاوت ہے، محاورہ ہے کہ ریڈرز آر دا لیڈرز، کہ جو لوگ ریڈرز ہوتے ہیں، پڑھنے سے تعلق رکھتے ہیں، نالج ہوتا ہے جن کے پاس، جو اپنے علم سے بات کر سکتے ہیں، مصیبتوں سے نکال سکتے ہیں، ریڈرز آر دا لیڈرز۔ تو ایک تو یہ قرآن سے ثابت ہو گیا کہ وہ جو جنہیں اللہ نے چنا وہ ہیں جن کے پاس علم ہے اور جسم یعنی صحت ہے۔ تو کسی بھی قوم کے لیڈر کے لیے قرآن کے پوائنٹ آف ویو سے، یہ میرا پوائنٹ آف ویو نہیں ہے، آپ سورہ بقرہ کی آیت کھول کر چیک کر لیجئے گا، یہ آیت نمبر غالباً 247 ہے، آیت نمبر 247 ہے غالباً، اس کو آپ چیک کر لیجئے گا کھول کر کے۔ یہاں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ جو آپ کا لیڈر میں نے چنا ہے وہ عالم بھی ہے اور صحت مند اور تندرست بھی ہے، جو خود کھڑا ہو وہی کسی کو کھڑا کر سکتا ہے، جو خود بیمار ہو وہ کسی کی دیکھ بھال کیا کر سکتا ہے۔ تو یہ وہ 2 باتیں تھیں جنہوں نے مجھے کلک کیا۔ ایک تو یہ کہ جو چیز اللہ نے لازم نہیں کی ہوتی خود سے اسے اپنے لیے لازم نہیں کرتے، اور اگر کرنا پڑ جائے تو اپنی ہمت سے زیادہ نہیں کرتے۔ جب آپ خود اپنے اوپر خود کچھ واجب کر لیں اور پھر اس کو پورا نہ کریں تو ایسوں کو اللہ کہتا ہے واللہ علیم بالظالمین، اپنی جان پر ظلم کرنے والوں سے اللہ خوب واقف ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ جو
قوم کا لیڈر ہو وہ پڑھا لکھا بھی ہو اور صحت مند ہو، تاکہ وہ اپنی قوم کو دونوں طرف سے زندگی کے رستوں پر گائیڈ کر سکے۔ تو اللہ کریم ہمیں قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور سمجھ کر پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہماری کوششوں کو قبولیت کا شرف عطا فرمائے۔ اگر آپ اس میں دیکھیں، اختلاف تو زندگی کا حصہ ہے، آپ کر سکتے ہیں، بٹ قرآن میں اختلاف نہیں ہے۔ آپ ضرور اس آیت کو چیک کیجئے گا اور اس کا ترجمہ اور تفسیر خود بھی دیکھیے گا کہ آپ اس سے کس نتیجے تک پہنچتے ہیں۔ اللہ کریم ہم سب کے لیے اس قرآن کریم کو روشنی کرے، اور اللہ پاک ہم سب کو قرآن کریم کو اپنی زندگی کا رستہ چلنے کے لیے ساتھ رکھنے کی، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو لائک کیا کیجئے، سبسکرائب کیا کیجئے، شیئر کیا کیجئے، اور روشنی کو پھیلانے میں ہمارے مددگار ہوا کیجئے۔ اللہ کریم ہم سب کو عافیت نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔